صل على محمد وآل محمد. سننے کے لیے چلیے شہر بھر. واہ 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 سبحان اللہ واہ واہ کیا بات یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد اعلی حضرت. ماشاءاللہ پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائے. کمیٹی والے والوں کی بالخصوص دعائیں جانا ہوں کہ نکلے ہے سن لے کے ریلے, نکلے ہے سن لے کے ریلے چلیے شہر پر, نکلے ہے سن لے کے ریلے چلیے شہر پر. کاش ہوتا کہ اے کاش ہوتا میں ایک پرندہ تو شہر بریلی کے چکر لگاتا, شہر بریلی کے چکر لگاتا, جاتا صبح شام ڈیرے. چلیے شہر بریلی نکلے ہیں سننے کے لیے, چلیے شہر بریلی کے دربار ان کا دربار ان کا ہے مثل جنت, اور اللہ تعالی رکھے سلامت کہ احمد رضا کی حبیبی. چلیے شہر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جشن عید میلاد النبی انجمن عاشقان اعلی حضرت کرپور. اور ذات یہ شعر بھی سماعت فرمائے, تاج شریعہ کے دیوانے خاموش نہیں بیٹھیں گے کہ یہ ہے تملا کہ یہ ہے تملا میں پھر سے پہنچوں اور پڑھ پڑھ کے آنکھوں سے میں خدا چوموں, پڑھ پڑھ کے آنکھوں سے میں خوب چوموں. کیا اختر رضا کی ہے تیرے, چلیے شہر بریلی اختر رضا کی ہے تیرے, چلیے شہر